Story time. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब ठीक हैं? आप सबको आखिरी स्टोरी याद है? हमारी लास्ट वीक क्या थी? हमारी लास्ट वीक की जो स्टोरी थी शेख चिली के बारे में, किस किस को याद है? सबको याद है? अच्छा, कौन सुनाएगा? बारिया सुनाएगी? बारिया नहीं सुनाएगी। ओके, वदिया आप सुनाओगी? वदिया सुनाएगी। वदिया, क्या थी स्टोरी? एक बंदा था और उनकी अम्मी काम उनको कहती थी कोई चीज़ें करने, और वो सही तरह नहीं करते थे। ठीक तरीके से नहीं करता था और बस सोचता रहता था कि वो ये करेगा वो करेगा, और बाय द एंड कुछ भी नहीं होता था, है ना? बल्कि वो काम उल्टा हो जाता था। कितनी बुरी बात है ना। मेहनत करनी चाहिए ना, जब तक आप मेहनत नहीं करोगे तब तक कोई काम कैसे हो सकता है ना? बिना मेहनत के तो कोई काम नहीं होता। तो आज की स्टोरी सुननी है। आज की जो स्टोरी है वो सच के बारे में है कि सच बोले तो अल्लाह मियाँ हमें उसका क्या सवाब देता है, और वो हो जाता है जो हमने सोचा भी नहीं होता। पता है, सच में इतनी ताकत है। तो आज की स्टोरी शुरू करें। आज की जो स्टोरी है वो हमारे इस्लाम के एक बहुत बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे, हज़रत सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, उनके बारे में है। तो आज की कहानी है कि हज़रत सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जब बहुत छोटे थे, छोटी उम्र के थे, तो एक सफ़र पर रवाना हुए, और उनकी माँ ने क्या किया, उनकी मामा ने उनकी कपड़ों के अंदर जो है वो कुछ दिनार सी दिए। आपको पता है उन्होंने ऐसा क्यों किया? उन्होंने इसलिए ऐसा किया कि उस ज़माने में जो है वो लोग काफ़िलों में सफ़र करते थे, गाड़ियाँ नहीं होती थी, कुछ भी नहीं होता था, सिर्फ एनिमल्स होते थे, तो उनके ऊपर सफ़र करते थे और सब लोग मिल के करते थे, क्योंकि रास्ते में काफ़िले डाकू लूट लेते थे। लोग अपना सामान लेके दूसरी जगह जा रहे होते थे बेचने के लिए, तो चोर क्या करते थे, उनसे वो सारा कुछ छीन लेते थे। तो इसी तरह जब हज़रत सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह सफ़र पर निकले, तो उनकी मामा ने उनके कपड़ों में 40 दिनार सी दिए, और जाते जाते उन्हें नसीहत की कि मेरे प्यारे बेटे, ज़िंदगी में एक बात हमेशा याद रखना, कोई भी मुश्किल आन पड़े, किसी भी हाल में तुमने झूठ नहीं बोलना। तो माँ की ये नसीहत सुन के, उनकी ये एडवाइस सुन के आप अपने रास्ते पर चल पड़े। वो काफ़िला जिसमें हज़रत सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह थे, वो एक जगह रुक गए। अभी वो वहाँ रुके ही थे कि बहुत सारे डाकुओं ने हमला कर दिया और कहने लगे, जिसके पास जो कुछ है वो हमारे हवाले कर दो। तो सब लोग बेचारे डर गए, और जिसके पास जो कुछ था उसने वो निकाल कर डाकुओं के हवाले कर दिया। जब उनमें से एक डाकू हज़रत सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास आया, तो उसने उनसे कहा, ए छोटे लड़के, तुम्हारे पास क्या है? उस पर हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने उन्हें बताया कि मेरे पास 40 दिनार है। उस डाकू ने उनकी अच्छी तरह से तलाशी ली, मगर कुछ भी नहीं मिला। तो सारे डाकुओं ने एक एक करके आके उनकी तलाशी ली, उनके कपड़े चेक किए, और उनकी पॉकेट्स में से कुछ भी नहीं निकला। तो वो डाकुओं ने अपने सरदार के पास ले गए और कहने लगे, ये छोटा लड़का जो है वो हमारे साथ मजाक कर रहा है और कहता है कि मेरे पास 40 दिनार है। हम सब ने अच्छी तरह तलाशी ली है, मगर इसकी जेब में तो कुछ है ही नहीं, हमें इसमें से कुछ मिला ही नहीं। तो इस पर डाकुओं के सरदार बोला, ए लड़के, तुम झूठ क्यों बोल रहे हो? हम सब ने देखा है, तुम्हारे कपड़ों में तो कुछ भी नहीं है। तो ना, इस पर हज़रत सैयद अब्दुल कादिर जिलानी बोले, मैं झूठ नहीं बोलता, मेरी वालदा ने मुझे सिखाया है कि कितना भी मुश्किल वक्त आन पड़े, कोई भी मुसीबत आ पड़े, तुमने कभी झूठ नहीं बोलना। तो डाकुओं का सरदार बोला, मगर सबने तुम्हारे कपड़ों की अच्छी तरह से तलाशी ली है और सबने देखा है कि इनमें तो 1 रुपया भी नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ ना कि तुम झूठ बोल रहे हो।
تو اس پر حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا کیا، انہوں نے اپنی فیس کوٹ کو الٹا کر دیا، تو ان کے کپڑوں کے اندر سے 40 دینار سلے ہوئے ملے، اور سب لوگ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ تو وہ ڈاکوؤں کا سردار تھا، اس نے وہ حیران رہ گیا اور کہنے لگا کہ اگر تم چاہتے تھے تو تم ہمیں نہیں بتا سکتے تھے کہ تمہارے کپڑوں کے اندر پیسے ہیں۔ اس پر حضرت سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ میری والدہ نے مجھے یہ نصیحت کی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے تم نے کسی بھی حال میں جھوٹ نہیں بولنا، اور میں اپنی ماما کی یہ بات نہیں ٹال سکتا تھا۔ اس پر حضرت سید عبد القادر جیلانی کا کہ اس بات کا ڈاکوؤں کے سردار پر اس قدر اثر ہوا کہ اس نے رونا شروع کر دیا، اور اس نے کہا کہ یہ چھوٹا سا بچہ جو ہے اپنی ماما کی اتنی بات مانتا ہے، ان کا اتنا حکم مانتا ہے کہ اس نے ہمارے ساتھ جھوٹ نہیں بولا، اور اس نے یہ بات یاد رکھی کہ ہمارا جو رب ہے، جو ہمارا پالنے والا ہے، ہمیں پیدا کرنے والا ہے، کہ اس کی نافرمانی کرنا کتنا بڑا گناہ ہے نا۔ اللہ میاں نے بھی ہمیں یہ کہا ہے نا کہ اپنی ماں کی کبھی کوئی نافرمانی نہ کرے۔ تو حضرت سید عبد القادر جیلانی نے اپنی ماں کا حکم مانا اور ان ڈاکوؤں سے بالکل بھی نہیں ڈرے، اور ان کے سامنے سچ سچ بتا دیا۔ ڈاکور کے سردار نے جب یہ بات سنی، اس نے فوراً توبہ کر لی، اور اس نے سب لوگوں کو ان کا سامان واپس کر دیا، اور کہا اور ان سے معافی بھی مانگی، اور توبہ کر لی، اور کہا کہ آئندہ وہ کوئی برا کام نہیں کرے گئے۔ دیکھا بچوں، چھوٹے بچوں نے، جو ایک چھوٹے سے بچے نے اتنے بڑے ڈاکوؤں کے سردار کو کیسے بدل دیا ہے نا، کہ طاقت ہی سب کچھ نہیں ہوتی کہ آپ میں اتنی پاور آ جائے آپ کسی کو مار دو۔ ایک سچ بولنے سے انہوں نے اتنے بڑے ڈاکو کو جو ہے وہ ایک سچا مسلمان کر دیا ہے نا۔ تو آپ سب نے اس کہانی سے کیا سبق سیکھا؟ تو نوال، آپ نے اس سٹوری سے کیا سبق سیکھا؟ کہ ہر وقت سچ بولنا ہوتا ہے نا، ہر وقت سچ بولنا چاہیے۔ جو لوگ سچ بولتے ہیں اللہ میاں بھی ان کی مدد فرماتا ہے نا۔ اس سٹوری میں سے ایک سوال جو ہے وہ ہم ان بچوں کے لیے رکھیں گے جو ہمیں MTA پر دیکھ رہے ہیں، تاکہ وہ ہمیں پتہ چلے کہ وہ ہماری سٹوری جو ہے وہ کتنے غور سے سنتے ہیں۔ ہمارا یہ سوال ہے کہ بچہ کیوں کہتا جا رہا تھا کہ پیسے اس کی جیب میں ہیں؟ ہمارا سوال ہے کہ بچہ کیوں کہتا جا رہا تھا کہ پیسے اس کی جیب میں ہیں؟ تو اب ہم وہ میلز پڑھیں جو سارے بچوں نے ہمیں کی ہیں، اور انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ ان کو ہمارا یہ پروگرام کیسا لگا۔ یہ میل ہمیں کی ہے اسد محمود بٹ نے، ثاقب محمود بٹ نے، صوفیہ بٹ نے جرمنی سے، اور انہوں نے لکھا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ MTA کے آل پروگرامز بہت اچھے ہیں اور بہت بیوٹیفل ہوتے ہیں۔ MTA کی تمام ٹیم کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جزا دے، آمین۔ ہم دونوں بردرز سسٹر جو ہے وہ اپنے ماما پاپا کے ساتھ سٹوری ٹائم دیکھتے ہیں، اور ہمارے ماما پاپا نے بھی ہمیں یہ سمجھایا ہے کہ جھوٹ نہیں بولتے۔ ہم سب نے مل کر یہ عہد کیا ہے کہ ہم آئندہ کبھی مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولیں گے۔ دیکھا کتنی اچھی بات سیکھی نا انہوں نے ہمارے پروگرام سے۔ ہمیں جو نیکسٹ میل آئی ہے وہ کی ہے فرحان عباسی نے، اور اس نے کہا ہے کہ اسٹوری ٹائم از اے فیبولس پروگرام، کنگریچولیشنس، آل بلیس آل دا MTA ٹیم۔ تھینک یو ویری مچ فرحان، آپ نے ہمیں میل کی اور آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا۔ دوسری میل جو ہے وہ ہمیں مہر وفا نے کی ہے بیلجیم سے، اور اس نے لکھا ہے کہ میرا نام مہر وفا ہے اور MTA پر اچھی کہانیوں کا یہ پروگرام وہ دیکھتی ہے، اور عید پر اللہ میاں کے نبیوں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی کہانی ہم سب کزنس نے مل کر دیکھی، اور اسی طرح اور نبیوں کی اور دوسرے بزرگوں کی اچھی کہانیاں بھی اپنے پروگرام میں شامل کریں۔ ہم ضرور شامل کریں گے مہر وفا، جب بھی موقع ملا ہم یہ کہانیاں آپ تک ضرور لے کر آئیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنی رائے ہمیں دیتے رہیے گا۔ ہمیں میل کرنے کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس ہے storytime@mta.tv، اور ہمارا پوسٹل ایڈریس ہے MTA انٹرنیشنل اسٹوری ٹائم 16 گریسن ہال روڈ۔ ہمارا پوسٹ کوڈ ہے SW185QL۔
اس کے علاوہ اگر آپ یہ پروگرام MTA پر دیکھنا بھول گئے ہیں یا آپ کو ٹائم نہیں ملا تو آپ کسی بھی وقت YouTube کے اوپر یہ پروگرام دیکھ سکتے ہیں. آپ YouTube میں جا کر MTA آن لائن 1 اسٹوری ٹائم لکھیں اور کسی بھی وقت یہ پروگرام دیکھ لیں. اس سبق کے ساتھ کہ کسی بھی حال میں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے کیونکہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی کبھی مدد نہیں فرماتا. ٹھیک ہے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.